अस्सलाम वालेकुम। आज जुमा है, नवंबर की पहली तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान, भारत और दुनिया भर से मिलने वाली अहम खबरों से आगाज करते हैं। अमरीका में सदारती इंतखाबात के बारे में पाकिस्तानी सियासतदानों का ख्याल है कि अमरीकी इंतखाबात के बाद यूक्रेन और मशरिक़ वस्ता में जंगी महाजों की सूरत हाल बदल जाएगी। पाकिस्तानी माहिरीन का ख्याल है कि अमरीका में जो भी इख्तियार संभाले, भारत और चीन के लिए अमरीकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आएगी। वो समझते हैं कि मईशत और इमिग्रेशन जैसे दाखिली उमूर अमरीकी इंतखाबात में अहम किरदार अदा करते हैं। तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। अमरीकी सदारती इलेक्शन 5 नवंबर को हो रहा है। अमरीका की नायब सदर कामला हैरिस और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सदारती इलेक्शन में अहम समझी जाने वाली 7 स्विंग रियासतों का रुख कर लिया है, ताकि इंतखाबात के दिन से कबल वोटर्स की तवज्जो हासिल की जाए। सदारती इंतखाब के उम्मीदवारों नायब सदर कामला हैरिस और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के अलावा कौमी, रियासती और मकामी सतह पर भी इलेक्शन हो रहे हैं। ऐवान नुमाइंदान की तमाम 435 सीटों पर इलेक्शन होगा, जो कि हर 2 साल के बाद मुनक्किद होता है। अमरीकी मुकर्रना के दूसरे ऐवान सेनेट की 100 में से 34 सीटों पर भी इलेक्शन होगा। 11 रियासतों में गवर्नरों के इलेक्शन भी इसी रोज होंगे। बलूचिस्तान के जिले मस्तूम में पुलिस की गाड़ी के करीब धमाके के नतीजे में स्कूल के बच्चों समेत 7 अमवात हुई हैं और मुतादिद के जख्मी होने की इत्तलात हैं। मकामी ज़राए इबलाग के मुताबिक पुलिस का कहना है कि धमाके में मरने वालों में 5 स्कूल के बच्चे, 1 पुलिस एहलकार और 1 राहगीर शामिल हैं, जबकि जख्मियों में भी ज्यादातर स्कूल के बच्चे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मस्तूंग धमाके की मजम्मत करते हुए हलाकतों पर गहरे दुख और रंज का इजहार किया है। वजीर आजम हाउस से जारी बयान के मुताबिक शहबाज शरीफ ने मस्तूंग धमाके के जिम्मेदारान की निशानदही करके उन्हें करार वाकई सजा दिलवाने की हिदायत की है और उन्होंने धमाके के जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम करने का भी हुक्म दिया है। पाकिस्तान की वजारत खारजा के तर्जुमान मुमताज जहरा बलोच ने जुमेरात को इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि हम पाकिस्तान और टीटीपी के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से भी किसी भी पेशकश या मशवरे को मुस्तरद करते हैं। उन्होंने कहा कि हम समझते हैं कि ऐसी सिफारिशात और मशवरे उन लोगों के लिए तौहीन हैं जिन्होंने टीटीपी की सरगर्मियों की वजह से अपने प्यारों को खो दिया है। उन्होंने कहा कि दूसरा, हम समझते हैं कि अफगान हुक्काम की बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द ग्रुपों, बुनियादी तौर पर टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करें। उन्होंने कहा कि हमने उनकी सरगर्मियों के ठोस सबूत फराहम किए हैं। दूसरी जानिब तालिबान हुक्काम पाकिस्तान के इन तहफ़्फ़ुज़ात को मुस्तरद करते हैं और अपनी सरजमीन पर दहशतगर्द ग्रुपों की मौजूदगी को तस्लीम नहीं करते। मशरक़ी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर मुतनाज़ा इलाके से भारत और चीन की अफवाज की वापसी के बाद देपसांग और डेमचुक के मकाम पर भारतीय और चीनी अफवाज की मुश्तरका पेट्रोलिंग शुरू हो गई है। दोनों मुल्क 4 साल के बाद किसी तरह एक मुआहदे तक पहुंचे हैं। इस बारे में तफसीलात सामने नहीं आई हैं। ताहम तज्जियाकारों और बाज मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक रूस और सिंगापुर ने इस सिलसिले में सालिसी की है या समझौते की राह हमवार की है। तज्जियाकारों का कहना है कि रूस के भारत और चीन दोनों से दोस्ताना रिश्ते हैं, इसलिए वो समझौता कराने में कामयाब हो गया है। उनके मुताबिक जियो पॉलिटिक्स के अलावा समझौते की दूसरी अहम वजह दोनों मुल्कों की इक्तिसादी जरूरतें और तिजारती मफादात भी हैं।
وسطی غزہ کی پٹی پر رات گئے اسرائیلی بمباری میں 47 فلسطینیوں کی جانیں گئیں اور درجنوں زخمی ہو گئے، جن میں زیادہ تر بچے اور خواتین ہیں۔ فلسطینی خبر رساں ایجنسی وفا کے مطابق یہ حملے دیر البلح شہر، نصیرات کیمپ اور الزاویدہ قصبے میں ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے کہا ہے کہ اس کے فوجیوں نے وسطی غزہ میں متعدد مسلح دہشت گردوں کی شناخت کر کے انہیں ختم کر دیا ہے اور شمالی علاقوں میں ٹارگیٹڈ چھاپوں میں درجنوں دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ صحت کے حکام اور حماس اس دعوے کی تردید کرتے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے تصدیق کی ہے کہ شمالی اسرائیل میں حزب اللہ کی جانب سے داغے گئے راکٹس کے نتیجے میں 7 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ اس حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی برائے فلسطین اونروا کے سربراہ کا کہنا ہے کہ اسرائیلی بلڈوزرز نے جمعرات کو مغربی کنارے میں ادارے کے دفتر کو نقصان پہنچایا ہے، تاہم اسرائیلی فوج نے ادارے کے دفتر کو نقصان پہنچانے کی تردید کی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے جمعرات کو کہا کہ اسرائیل اور لبنان اس بارے میں مفاہمت کی طرف بڑھ رہے ہیں کہ اقوام متحدہ کی جس قرارداد کی طویل عرصے سے خلاف ورزی کی جا رہی تھی اس پر عمل درآمد کے لیے کیا ضروری ہے، جو موجودہ تنازع کو ختم کرنے کی بنیاد ہوگی۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو نے جمعرات کو دورہ کرنے والے امریکی حکام سے ملاقات کی تاکہ لبنان میں حزب اللہ کے خلاف اسرائیل کی مہم کے خاتمے کے لیے کسی ممکنہ معاہدے پر بات چیت کی جا سکے، جبکہ سرحد کے دونوں جانب ہلاکتوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لیوروف نے دعویٰ کیا ہے کہ ماسکو اور پیونگ یانگ کی فوجوں اور خصوصی سروسز کے درمیان انتہائی قریبی تعلقات ہیں۔ لیوروف نے شمالی کوریا کے وزیر خارجہ چوئے سن ہوئی کے ساتھ بات چیت کے بعد یہ بیان دیا۔ ادھر بائیڈن انتظامیہ نے کہا ہے کہ شمالی کوریا کے 8,000 کے قریب سپاہی یوکرین کی سرحد کے قریب پہنچ گئے ہیں اور وہ آنے والے دنوں میں یوکرین کی فوج کے خلاف لڑائی میں روس کی مدد کی تیاری کر رہے ہیں۔ وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے واشنگٹن میں ایک نیوز کانفرنس میں کہا کہ ابھی تک یہ نہیں دیکھا گیا کہ شمالی کوریا کے سپاہی یوکرین فورسز کے خلاف تعینات کیے گئے ہوں، تاہم ان کے بقول آئندہ دنوں میں ایسا کچھ ہو سکتا ہے۔ روس کی وزارت دفاع نے کہا کہ اس نے 1 نومبر کو 6 علاقوں میں یوکرین کے 83 ڈرونز کو مار گرایا ہے۔ برانسک کے گورنر الیگزینڈر بوگوماس نے کہا کہ ایک شخص اس وقت زخمی ہو گیا جب یوکرین کا ڈرون برانسک شہر میں ایک اپارٹمنٹ کی عمارت سے ٹکرا گیا۔ ادھر علاقائی گورنر اولیہ کیپر نے رپورٹ دی ہے کہ یوکرین کے بحیرہ اسود کی بندرگاہ اوڈیسا میں ایک روسی میزائل نے فائر اسٹیشن کو نشانہ بنایا، جس میں 2 فائر فائٹر زخمی ہو گئے۔ دریا اثنا یوکرین کی فضائیہ نے کہا کہ اس نے 31 روسی ڈرونز کو مار گرایا ہے۔ ہندوؤں کے تہوار دیوالی پر جمعرات کو آتش بازی کے بعد بھارت کے دارالحکومت نئی دہلی کی فضا جمعے کو دنیا میں آلودہ ترین ریکارڈ کی گئی ہے۔ نئی دہلی کا ایئر کوالٹی انڈیکس خطرناک حد تک پہنچ گیا ہے اور گہری اسموگ نے شہر کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق جمعرات کو دیوالی کی تقریبات کے دوران شہریوں نے نئی دہلی میں آتش بازی پر پابندی کو مکمل طور پر نظر انداز کرتے ہوئے پٹاخے اور پھلجڑیاں چلائیں اور دیے بھی روشن کیے۔ سوئس فرم آئی کیو ایئر کے مطابق جمعے کی صبح نئی دہلی کا ایئر کوالٹی انڈیکس 348 رہا، جس کی وجہ سے نئی دہلی دنیا کے سب سے آلودہ شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر آ گیا۔ اور اب ایک اعلان۔ وائس آف امریکہ اب واٹس ایپ چینل پر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ دلچسپ خبریں، تجزیے، تبصرے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے واٹس ایپ پر VOA اردو کے اس چینل کو فالو کیجیے۔ واٹس ایپ چینل کا لنک ہمارے فیس بک پیج پر موجود ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو اور یوٹیوب پر ہم نے
آپ کے لیے براہ راست پیش کی۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان کوششوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور سعدیہ زیب رانجھا اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔